نستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله سيد المرسلين وخاتم النبيين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون درود شریف ہوا ہے. وہ پختوں کی تقریر کون بھائی, بات یہ ہے کہ صدر میں میں 22 سال امام رہا, اور کافی مدت کے بعد صدر میں مجھے تقریر کرنے کا موقع مل رہا. کیوں کہ ایک بار چوک فوارہ میں یہاں کچھ بزرگ ہیں, وہ جلسہ جو سالانہ کرتے ہیں, میری جو عادت ہے میں اپنے عادت سے مجبور ضرور, تو اپنی عادت بھی یہاں کر چکا, تو ان جلسے والوں سے عورتیں خفا ہو گئیں, تو انہوں نے مجھے دعوت دینا ہی چھوڑ دیا ہے. تو عرض یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ ان جلسوں والوں کا بھی خیر کرے کہ ابھی کون خفا ہوں. میرے عزیزوں, میں یہ سمجھتا ہوں کہ توحید تو یہ ہے کہ خدا حشر میں کہہ دے یہ بندہ دو عالم سے خفا میرے لیے, کیا ڈر ہے اگر ساری خدائی ہو مخالف, کافی ہے اگر ایک خدا میرے لیے. کیا ڈر ہے اگر ساری خدائی ہو مخالف, کافی ہے اگر ایک خدا میرے لیے. میں اپنی زندگی میں کسی کی پرواہ نہیں کی میں نے, اور نہ کرتا. اگر پرواہ ہے تو صرف خدا کی ذات کا ہے, وہ خفا نہ ہو جائے. باقی یہ لوگ جو ہیں یہ بیچارے, ہم پشتوں میں گڈی تصور اردو کی گڈی کا ہے, ایک تو دمبا ایک ڈھیر. نظمنگ دا ملک چدے دا زڑی گڑی دی دا غریبان ارچا پسی دین دین آ رہی ہوئی. بیا یہ بات آخر میں شاید مجھ سے بھول نہ جائے, خاص کر یہ بات میں صدر والوں کو کہتا ہوں کہ جب بھی ہم رمضان اور عید کا فیصلہ کرتے ہیں تو صدر کے لوگ ہمارے ساتھ عید اور
रोजे का फैसला हमारा नहीं मानते हो, हमारे साथ ईद भी नहीं करते पिछाड़ियों से और रोजा भी नहीं रखते, क्यों? तुम आसमान से उतरे हो? तुम हमसे ज्यादा अच्छे मुसलमान हो? तुम्हारे घरों में कुरान उतरा? तुम्हारे घरों में इस्लाम आया? मैं देखता हूं तुम्हारी पोजीशन और किशावर में किसखानी और कोची बाजार और मीना बाजार वालों की पोजीशन, सारा दिन तुम्हारा किस चीज में गुजरता है, तुम्हारी आंखें क्या देखती हैं और तुम्हारे कान क्या सुनते हैं, तुम्हारे हाथ क्या करते हैं। ईद के दिन तुम औलिया और बुजुर्ग बन जाते होंगे, हुकूमत ने ऐलान नहीं किया, हुकूमत ने ऐलान नहीं किया, हुकूमत तो है ही हिजड़ों की है। तुम्हें शर्म नहीं आती कि तुम हिजड़ों के ऐलान पे ईद करोगे और हिजड़ों के ऐलान पे तुम रोजा रखो? वो मौलवी हिजड़े हैं जो आज जियाउलक से इर्द गिर्द बैठे हुए, उन्हें शर्म नहीं आती कि 10 साल में जियाउलक ने इस्लाम का जनाजा निकलवा दिया है पाकिस्तान से, और वह जिलाउलक के ताली चाट रहे हैं और जुनेजो के ताली चाट रहे हैं और उनकी बदखानी कर रहे हैं। उन्होंने ऐलान नहीं किया तहसीद के, फिर बात सुनो सदर वालों, सदर वालों, हम जब ईद का ऐलान करते हैं हमारे पास जो गवाह आते हैं वो तबलीगी जुमात वाले होते हैं, जो आजकल रोए जमीन पे तबलीगी जुमात वालों से अच्छा जमात कहीं नजर नहीं आता। तबलीगी जुमात वाले होते हैं, उसमें मस्जिदों के इमाम होते हैं, उसमें उलमा होते हैं, उसमें तालिब होते हैं, फिर खुदा की जात पे कसम देकर मैं उनकी शहादत लेता हूं, 3 पत्थर उन पे डलवाकर उनको तलाक दिलवाता। ये बाज मेरे साथी और बुजुर्ग जो हैं वो खफा भी हो जाते हैं कि शहादत लेने का तरीका ये नहीं है जो तुम करते हो, मुझे कहते हैं। मैं कहते हूं नहीं, कल किसी को गिला ना हो। इस किस्म के लोगों से मैं इस किस्म का शहादत लेता हूं, बाद में सब उलमा के इत्तेफाक पर हम ईद का ऐलान करते हैं और तुम्हारे प्लाजा में बैठे हुए बिस्कुट और क्रीम रोल खाने वाले जिनकी शक्लें तुम टीवी पे देखते हो, एक हाथ में बिस्कुट होता है और एक हाथ में टेलीफोन होते हैं, हाँ हाँ कहाँ देखा गया है, हाँ हाँ कहाँ देखा गया है, हाँ हाँ मानसेरा में, वो मानसेरा में पे टेलीफोन पे शहादत लेकर ऐलान करता है और हम गवाह को कुरान देकर ऐलान करता हूं। अब ईमान से कहो कि ऐलान हमारा अच्छा है या उनका? अगर तुम ईद न करो हमारे साथ तो हमारे क्या बिगाड़ सकते हो? तुम न सही और सही और न सही और सही और न सही और सही कर क्या सकते हो? 40 साल पाकिस्तान के हुक्मरानों ने उलमाए हक्कानी जो है 40 साल पाकिस्तान में उलमाए हक्कानी के सर इन हदीसों के सामने कभी झुके नहीं। हर वो हुकूमत हदीस है,
جو حکومت قرآن اور حدیث سے دھوکہ کرتا ہے، کیا ملک میں ایک گھنٹے میں تو مارشل لا نافذ ہو سکتی ہے؟ ایک گھنٹے، 12 بجے بھٹو کی حکومت ہے اور 1 بجے ضیاء اللہ کی حکومت ہو گئی ہے جی، ایک گھنٹے میں، اور ایک منٹ میں قرآن اور حدیث کا نظام ملک میں نافذ نہیں ہو سکتا ہے. مارشل لا انسان کا بنا ہوا قانون ہے، پاکستان کا دستور لاڈلی کالے انگریز کا بنا ہوا قانون ہے. 200 سال ہم انگریز کے قانون کے نیچے تو چل سکتے تھے، مارشل لا کی قوانین کے تحت تو ہم چل سکتے ہیں، لیکن قرآن اور حدیث کے نیچے اس کے لیے پروگرامیں بنانے پڑیں گے، مشاورتی اور نظریاتی کونسلیں بنانے پڑیں گے. علماء کو لیے ہیں، مولوی میرے ساتھ تھا جہاز میں، ہم کراچی جا رہے ہیں. میں نے کہا جی آج کل آپ کا کیا شغل ہے؟ کہتے ہیں میں اسلامی مشاورتی کونسل کا ممبر ہوں. میں نے کہا وہ کیا ہے؟ وہ کیا ہے کہ تمہیں پتا نہیں؟ میں تو ذرا کمکل سا ہوں، مجھے پتا نہیں. کہتے ہیں یہ اسلامی دفعات کو ترتیب دے رہے ہیں. میں نے کہا سبحان اللہ. کہتا تعجب کیوں کیا؟ میں نے کہا تعجب اس لیے کیا ہے کہ 1400 سال یہ اسلام بغیر ترتیب کا پڑا ہوا ہے، 1400 سال. سردار کونین صلی اللہ علیہ وسلم بلا ترتیب اسلام میں گزرے، خلفاء راشدین بلا ترتیب اسلام میں گزرے، ائمہ مجتہدین بلا ترتیب اسلام میں گزرے، ائمہ مجتہدین بلا ترتیب اسلام میں گزرے، ائمہ مفسرین بلا ترتیب اسلام میں گزرے. اب ضیاء الحق صاحب کی حکومت میں اسلام کو ترتیب دیا جا رہا ہے. ہم غیر ترتیب شدہ اسلام میں تھے، اب یہ ترتیب دے رہے ہیں. ابھی آپ کو پتا ہے تیرے ملک میں ڈھونگ مچا ہوا ہے شریعت بل کا، سمجھتے ہیں آپ شریعت بل کا؟ اس میں مولوی بھی ہیں. خدا اس دولت کو تباہ و برباد کرے، یہ بڑی خبیث تھی. یہ مولوی اور پیر کو تو منٹوں میں خرید لیتا ہے. ڈھونگ مچا ہوا ہے شریعت بل کا کہ شریعت بل ہم نے پیش کیا ہے. ان شریعت بل والوں سے آپ پوچھیں جس میں زیادہ تر پیش پیش جو ہیں جماعت اسلامی والے، ان سے آپ پوچھیں. اب ہم پہ الزام ہے کہ بھائی یہ لوگ شریعت بل کے خلاف ہیں. جو لوگ شریعت بل کے خلاف ہیں میں کہتا ہوں کہ وہ مسلمان ہی نہیں ہیں. شرعی نظام کے جو لوگ خلاف ہیں وہ مسلمان ہی نہیں ہیں، لیکن جو لوگ، میں آپ کو ایک نقشہ بتاؤں، دیکھا گورے یہ عورت ہے، یہ دا خزا چپ کا مرا پختو خدے ہوا پختانا لا چرتا پاتم شوئی زی رک شئی دیکھا گوری دا خزا ز سڑے دا زماغی دا خزمات ہوئی چھے زما کا سر نہ لئی زورتیں خیر. یہ عورت ہے مجھے کہتی ہے کہ آپ سے میرا جھگڑا ہے،
आप मेरे मुतालिबात पूरे नहीं करता। मैं कहता हूं खैर हो जाएंगे, क्योंकि पाकिस्तान में आज तक औरतों के मुतालिबात पूरे नहीं हुए, औरतों के हुकूक भी अभी तक पाकिस्तान में मिले नहीं हैं। हमारे सबके हुकूक पूरे हो गए, औरतों के हुकूक बाकी हैं। अल्लाह जाने के रहता क्या की हुआ सपातीम दी पकी यो शह पाते ने चपदा का जहरा तस्वरा ही हो पदे पदा का सदर रोड बांधी पदा का जे स्वरा गर्जुम नूर हो मामेला खलास आना। एहतबाद में मुझसे किसी ने पूछा कि औरतें कमाल करती हैं, बढ़ाना फिरती हैं। मैंने कहा यह खैर है। कहने लगे क्यों? मैंने कहा पर्दा किन से हो जाए जब मर्द भी जन हो गए, पर्दा किन से हो जाए जब मर्द भी जन हो गए। भाई पर्दा तो मर्दों से हुआ करती, मर्द रहे नहीं तो पर्दा किन से हो जाए। अब मैं कभी रास्ते पे जाता हूं, मेरे साथ तालिब होते हैं, औरतें सामने नजर आती हैं तो यूं कर ले सड़ी दी मर्द है, दूसरी कहती है सड़ी ने दी शेखान दी। अब दाढ़ी वाले शेख खुद ही तार सड़े न कर, समझ में आई बात? तो मैंने कहा पर्दा किन से हो जाए जब मर्द भी जन हो गए। पर्दा तो हमेशा मर्दों से हुआ करती है, भाई मर्द रहे नहीं तो पर्दा किन से कर। अब सम हम एक बराबर है। अच्छा तो जो औरत मर्द की गोद में हो, गोद में, वो औरत इस मर्द से मुजाहिमत कर सकती है? झगड़ा और सरा कोलेश हो ऐसे जमीन नोक जो की का ना दीक्षु इन शरीयत बिल वालों से पूछो कि बैठे हो तुम जियाउलक के गोद में और पेश किया है तुमने शरीयत बिल, बैठे हो तुम जुनेजों के गोद में, बैठे हो तुम असेंबलियों में, बैठे हो तुम सेनेटों में और पेश किया है शरीयत बिल। जो औरत अपने खौन से मुजाहिमत करना चाहती है तो वो जाकर बाप के घर में बैठकर अदालत में केस दायर करती है कि इस खौन के साथ मैं रहना नहीं चाहती। ठीक है, अगर तुमने शरीयत बिल पेश किया है और सेनेट वाले और असेंबली वाले मानते नहीं तो फिर तुम्हें शर्म नहीं आती कि तुम उन असेंबली में बैठे हो? तुम्हें शर्म नहीं आती? मेरी बात सुन। फिर ये कौमी और सूबाई असेंबलियों के जो मेंबर इस कौम के सामने आनकर इन्होंने इस्लाम के नाम पे वोट लिए हैं या नहीं लिए? तुम्हारे सदर का भी एक बुजुर्ग है, है या नहीं? सलाम करता हूं उसकी बुजुर्ग। ये लोग इस कौम के सामने आनकर इन्होंने इस्लाम के नाम पे वोट लिया है या नहीं लिया है? अच्छा यही लोग वहां असेंबली में बैठे हैं, बैठे हैं। इन शरीयत बिल वालों को कहो कि बिल तुम पेश करते हो कौमी असेंबली में, अगर वो नहीं मानते तो बाहर आ जाओ, हम भी तुम्हारे साथ हैं। कि जो लोग शरीयत बिल पेश करना नहीं, जो लोग मुल्क पे
शरीयत नाफिज नहीं करते, हम उनके ऊपर वो फतवा लगाएंगे जो फतवा कुरान ने लगाया हुआ है। किसी मौलवी का फतवा नहीं, जो फतवा कुरान ने लगाया है हम भी तुम्हारे साथ हैं और वो फतवा लगा देंगे। तीन किस्म का फतवा है, काफिर का भी है, जालिम का भी है और फासिक का भी। अगर ज़ियाउलक नहीं मानता शरीयत बिल को, तो इस ज़ियाउलक ने कल इस मुल्क में रेफरेंडम किया और रेफरेंडम में लोगों से कहा कि तुम इस्लाम मानते हो या नहीं, लिखो नीचे हां या ना। पर्ची पे यही लिखा हुआ था, लिखो भाई इस्लाम मानते हो, नीचे लिखो हां या ना। अब ये पर्ची अगर मेरे हाथ में भी आती तो मैं ना लिख सकता था, तो मैं भाग गया बड़बेर के मेरे में चला गया, सारा दिन वहां गुजारा। मैंने कहा ये पर्ची कहीं गलती से मेरे हाथ में ना आ जाए, भाई मैं तो ना नहीं लिख सकता कि मैं इस्लाम को नहीं मानता। शाम को जब आया लोगों ने लिख लिया कि भाई हां इस्लाम तो हम मानते हैं। तो रात के 10 बजे ज़ियाउलक ने ऐलान किया कि मैं 5 साल के लिए सदर हो गया। भाई क्यों? कि तुमने जो कहा कि मैं इस्लाम को मानता हूं, मैं इस्लाम हूं। 7 साल पहले वाला वो भूल गया, मैं इस्लाम हूं। अच्छा, तो सदर साहब वो मुजस्समा है इस्लाम का, असेंबलियों के मेंबर सारे इस्लाम के नाम पे मुंतखब हो चुके हैं, ठीक है जी। अच्छा, तो सदर भी मुसलमान, असेंबली भी मुसलमान, तो फिर तुमने शरीयत बिल पेश किन को की? वो 50 लाख रुपए को अभी जो करोड़ हो गए। अच्छा, फिर दूसरी गुर की बात बता दी, ये सोचा समझा स्कीम है ज़ियाउलक की बका के लिए। इनको कहा गया कि एक ढोंग बचाओ, जैसे मौलाना साहब ने बरेलियों की बात की, बरेली मरेली कुछ भी नहीं है। बरेलियत जो है ये देवबंद के मुकाबले में अंग्रेजों ने खड़े किए, ये अंग्रेजों के पैदा करदा लोग हैं। क्यों? देवबंद बना था इसलिए कि ये किला होगी और यहां से लंदन पे बमबारी होगी। तो अंग्रेज जब घबरा गए हिंदुस्तान में तो बरेलियत को खड़ा कर दिया है कि तुम इख्तिलाफी मसाइल छेड़ो ताकि ये देवबंदी तुमसे लड़ पड़े और हम इनसे छूट जाए। बात ये, बात अभी झगड़ा मारे और उनके दरमियान में कुछ भी नहीं, पेट का झगड़ा है, पेट का झगड़ा है। भाई हम कहते हैं खुदा के लिए ये खबरों पे जो तुम लोगों ने मजावर बिठाए हुए और नमक चपली चकली और शुक्राना डाल दिया, फिर उसके पास झाड़ू पड़ी हुई, वो झाड़ू औरत के ऊपर फेर लेता है कि जा खुदा दे, ठीक है। अभी आज के आपको मैं बता दूं, हमारे यहां भानामारी में एक ज़ियारत है जिसको सैयद हसन रहमतुल्लाह लेके, वहां एक झूला, एक गुंबद बनी है और गुंबद के अंदर एक झूला है छोटा सा, ये औरतें जाती हैं और वहां से छोटी सी कंकरी उठाकर यूं, तो जो कंकरी झूले में आ जाए तो औरतें कहती है मुबारक शाह मुबारक शाह जी बदीश कंकरी। पंच पीर हैं यहां हजार खानी के साथ, औरतें झाड़ू नहीं लेकर वहां जब जाती है तो झाड़ू को दरख्त में फेंकने से अगर झाड़ू ऊपर फंस गई तो औरतें मुबारकी दे देती है कि झाड़ू फंस गई बच्चा पैदा हो जाए।
آئے آپ کے نزدیک میں آپ کو بتاؤں. کاکا صاحب رحمت اللہ علیہ ہمارے ہاں 400 سال پہلے بزرگ گزرے. بدقسمتی سے وہ میاں لوگ مجھے ایک بار لے چلے وہ اجتماع, اور وہ اجتماع زیارت کے سامنے تھی. جب میں نے وہاں عورتوں کا حشر دیکھا, وہ زیارت 2 لاکھ روپے پہ مہینے کا ٹھیکہ ہوتا ہے, 2 لاکھ روپے. سمسنگ کی پارس پہ بناؤ اس زیارت ایمان سے. 2 چیزوں میں آج کل بہت کمائی ہے, ایک پیر بننے میں اور ایک زیارت بنانے میں. بھائی بدبخت قوم کمبخت قوم. قرآن اور حدیث جو اصل دین ہے, اس میں دیکھوں کہ قبروں کے متعلق پیغمبر نے کیا کہا ہے. قبر کے متعلق جو کچھ پیغمبر نے کہا ہے اس سے بڑھ کر اور کچھ ہو سکتا ہے؟ جو کچھ پیغمبر نے کہا ہے. اچھا پھر لچے لفنگے اکٹھے ہو جاتے, ڈھولکی لیے ہوئے بازاروں میں پھرتے ہیں, پیسے لاؤ بھائی فلان زیارت کا عرس ہے. تو میں نے کہا بھائی بات یہ ہے کہ یہ سب کچھ ٹھیک ہو جائے گا جب ملک کا نظام شریعت ہو جائے. ایک کو میں یہاں اس چوک میں لٹکا دوں, یہ حکومت ہے, یہ حکومت. ایک رشکے کے سلنسر کو یہ ٹھیک نہیں کر سکتے ہیں, یہ حکومت. بسوں اور ٹرکوں کے آپ یہ ہارن دیکھیں, ہائی پریشر والے ہارن اس میں لگائے ہوئے ہیں. راستے پہ جا کر کانوں کے پردے پھٹ جاتے ہیں. یہ حکومت. بم والوں کو جو تم نے پکڑا, کل بھی تم نے 3 ٹائم بم پکڑے, اخبار میں آئے 3 ٹائم بم پکڑے گئے, 3 ٹائم بم پکڑے گئے, 3 ٹائم بم پکڑے گئے. ناچنے لگ جاتے ہیں سب. جو بم تم نے لوگوں کے ہاتھ میں پکڑے, چھاپے مار کر, وہ آدمی کہاں گئے, وہ کدھر گئے, وہ آدمی کہاں گئے. جو بم قرآن میں رکھا ہوا تھا جس کو میں نے بھی دیکھا, قرآن کریم کو یوں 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 کاٹ کر اس میں بم فٹ کیا ہوا, وہ آدمی جو اس قرآن میں بم رکھے ہوئے اس کے ہاتھ میں پکڑا گیا, وہ آدمی کہاں چلا گیا, وہ کہاں گئے. چور پکڑے جاتے ہیں, آج پکڑا گیا کل ضمانت پہ چھوٹ گیا. کچہریوں میں جاتے ہیں, جی یہ بیلے بل ہے, بیلے بل. بیلے بل جانتے ہو ہاں؟ صدر کے لوگوں بیلے بل. درزی گیرا تو جانتے ہو, ناپ توڑ. یا تو عورتیں بھی ناپ کے لیے آیا کرتی ہیں. شرم دلت درزی کے دکان میں عورتیں بھی ناپ کے لیے آتی ہیں. یہ تو جانتے ہو, بیلیبل جانتے. بیلیبل کے معنی یہ ہیں کہ یہ جی قابل ضمانت ہے, تو قانون اس کو چھوڑ دیتا ہے. اگر کوئی آدمی تیرے گھر میں آ کر تیرے عورت اور تیری لڑکی کو اس نے شرم کے نگاہ سے دیکھا اور وہ آدمی پولیس والوں نے پکڑ کر عدالت میں لے گئے, پولیس والے بیچارے کھڑے ہیں اور عدالت والا اس کو ضمانت پہ چھوڑ دیتا ہے, لیکن معلوم ہی رانی والے وا وہ جی دیر پارا قانون کے صدفہ نشتا. لعنت ہو اس ملک پہ جس ملک کا یہ قانون ہو.
میرے گھر میں آن کر میری عورت اور میری بچی کا عصمت لوٹ لیا ہے، اور اس ملک کا قانون یہ ہے کہ وہ بیلیبل ہے، وہ آدمی ضمانت پہ آ کر کل میرے سامنے پھرتا ہے۔ چور کو پکڑ لیتے، آج تیرے ملک کا قانون ہے۔ یہ پولیس والے جانتے ہیں، سپاہی سے لے کر آئی جی پولیس تک، یہ آرڈر نہیں ہے کہ بند کمرے میں جوا ہوتا ہو کہ تم اس پہ چھاپا مارو۔ سفید پوش جوئے باز جو ہیں وہ اندر جو بھی کرے تم اندر داخل نہیں ہو سکو گے، یہ تیرے ملک کا قانون ہے۔ اگر کسی کو پولیس نے پکڑ بھی لیا تو وہی سزا ہے، اگر ایک دو دن تھانے میں انہوں نے رکھ لیا، عدالت میں لے گئے، وہاں بیٹھے ہیں اور ایک چار ہجڑوں کا کیس پیش ہو گیا ایک مجسٹریٹ کے ہاں۔ تو ایک ہجڑے نے جب اندر دیکھا تو اور ہجڑوں کو آواز دیا کہ راجے ہو رہے مبارک شاہ، کہ کیا ہوا؟ کہ ہماری اپنی بہن اندر بیٹھی ہے، شکر ہے بھی ہمیں کوئی تکلیف نہیں ہوگی۔ یہ ہمارا ملک ہے، یہ ہماری ملکی نظام، یہ تب ٹھیک ہوگا تیرا ملک۔ آ تیری جان حفاظت میں نہیں ہے، تیرے بچے، یہ بھی کچھ ملک ہے جس ملک سے 9 سال کا بچہ اغوا ہو جائے اور 2 مہینوں کے بعد 2 لاکھ روپے دے کر اس بچے کو چھڑا کر، جان محفوظ نہیں ہے، دکان محفوظ نہیں ہے، گھر محفوظ نہیں ہے، بچے محفوظ نہیں ہے، یہ کچھ ملک۔ اب ہمارے صوبائی وزیر حج کو چلے ہیں سارے، فلاں وزیر حج کو جا رہا ہے فلاں، اللہ عطا اللہ شاہ بخاری رحمت اللہ علیہ، کسی نے کہا کہ میں تمہیں حج پہ بیچتا ہوں، انہوں نے کہا میں حج کو نہیں جاتا۔ کیوں؟ کہ نہیں جاتا، کہ جی خرچ میں کروں گا، کہ نہیں جاتا، کہ جی میں پیسے لگاؤں گا آپ کو حج میں بھیج رہا ہوں۔ انہوں نے کہا جب حج کو جاؤں گا تو مدینے بھی جاؤں گا اپنے نانا جی کے ہاتھ حاضری دینے کے لیے، کہ جی آپ ضرور جائیں گے۔ انہوں نے کہا خدا کی قسم میں حج پہ نہیں جاؤں گا، خدا کی قسم میں مدینے کبھی بھی نہیں جاؤں گا، میں مدینے جاؤں نانا جی کو سلام کروں، نانا کہے گا تولہ تم پہ لعنت ہو، قادیانی کافر وہاں میرے دین کو کتے کی طرح کاٹ رہے ہیں اور تم یہاں کیوں آئے ہو؟ نعرہ تکبیر اللہ اکبر، شاہ بخاری زندہ باد، قادیانیت میرے دین کو کاٹ رہا ہے اور تو یہاں حج کے لیے آئے۔ تو جب تک میں نے ملک سے قادیانیت کا صفایا نہیں کیا ہے، اس وقت تک میں حج کو نہیں جاؤں گا۔ ایمان اس کو کہتے ہیں، حج تر روان دیجی حج کا مفتا جنے دی دا دا قوم او دا ملک پیسی دا دوی دا پلار دی دا دوی دا نکڑی چھ سو کے خواہیاں حج تا ہونی، دا قوم او دا ملک پیسے قومی سملائے دا شریعت بلوالا ہونا فتوہ تا پوس ہو گئی چھ بیت المال خود ٹول ملک مشترک شہ دے چھ زما پکی یو ٹیڑی پیسہ مرسی او زی اجازت ہونا کم دا حج کی گی حج تروان دے گلو نا دی سیبو سیری دی وجیان دی ہن ہن جوڑ دی دستا ملک ملک کے دا قوم بچی پا بمولو کباب کی گی لگیا دے او تا حج تروان تا دا دے قوم وزیر تا دا دے قوم مشر تا زما دا قومی سملے و صوبائی سملے ممبر زما کور کے بچی تکی تکی شوی دی ستا پا دے غربے تانا کے زمان دا مالت یو الک پا بم الوتے ہو پا دے غربے یو تاندار پا کے ہو موٹر کے چکم بمی خیو
ماتے اس اسپی ٹیلیفونوں کو وہ مولانا صاحب تابوت در آگے خوش درنا پرائم منیزی سو زکر چھ تابوت کے سشتانا دا قوم بچی دے پا بمونو دماکو تبا کی گی او کبا کی گی او زما ممبر او زما منشتر دے حج کر روائے نو عزیزانو عرض داو چی اولیاء کانفرنس پا خپل زیدہ نندرے مشتلور مشپدہ چی تاسو آوری دا زما لابل درد دلو چی تاسو تا میں بیان کو تاسو خیال رہا ہے اولیاء اگا خلق کو توائی لنگ در توائن چی دجا پزڑکی د انسانیت درد بھی اولیاء ان لوگوں کو کہتے ہیں جن کے دلوں میں انسانیت کا درد ہو جس کے دل میں انسانیت کا درد نہ ہو اس کو ولی اور بزرگ تو درکنار اس کو انسان کہنا بھی ظلم عظیم ولی وہ لوگ ہیں جن کا قماش یہ ہو ایک بزرگ سردی کے دنوں میں اپنا کوٹ واسکٹ کمبل اتار کر مسجد کے صحن میں ننگا بیٹھ جاتا تھا حضرت یہ کیوں کہ بھئی بات یہ ہے کہ سردیوں کے دن ہیں ایسے لوگ ضرور ہوں گے جن کا بستر نہیں ہوگا جن کی کمبل نہیں ہوگی جن کا واسکٹ نہیں ہوگا جن کا کوٹ نہیں ہوگا تو میں اپنا واسکٹ اور کوٹ اور کمبل اور بستر تو ساری دنیا کے غریبوں پہ تقسیم نہیں کر سکتا لیکن یہ کر سکتا ہوں کہ جان ان کے ساتھ برابر تو کرنا ولی اور بزرگ اس قسم کے لوگ عمر فاروق کے ہاں عمر فاروق کے ہاں کوئی گھی لے کر آ گیا ہے گھی کہ حضرت یہ آپ کے لیے میں تحفہ لایا تو وہ گھی کے سامنے دیکھنے لگے کہ ہاں گھی تو بہت مزیدار ہے لیکن مجھے خدا کی ذات کی قسم کہ میں اس گھی کو کھاؤں گا نہیں کہ جی کیوں حرام کہ نہیں جی حرام نہیں ہے اس وقت تک نہیں کھاؤں گا جب تک مجھے یہ پتا نہ چلے کہ میرے سارے قوم نے گھی کھایا ہے اب ان کی لڑکیوں کی شادیاں انٹر کانٹیننٹل میں اب لڑکی کی شادی انٹر کان میں کیا معنی رکھتی ہیں پوسٹ بریکر تو انٹر کان میں بیگمات ایک سائڈ میں بیٹھی ہیں اور لیڈات لیڈیاں ایک سائڈ پہ اور لیڈے ایک سائڈ پہ انٹر کان میں فلاں صاحب کی لڑکی کی شادی کانڈوں پہ دیکھیں یہ بے غیرت قوم لڑکاٹ دے جاوید و بیگم جاوید اب میرے پاس جو کارڈ آتا ہے تو تیری بیگم کا کیا کام ہے کہ وہ مجھے دعوت دی تمہیں شرم نہیں آتی یعنی تیری بیگم بھی پرائے مردوں کو دعوتیں دیتی کچھ شرم تو کرو کچھ حیا تو کرو کم بخت ہو بد بخت ہو جاوید وہ بیگم جاوید اچھا پھر اس کارڈ پہ ہاتھ ملے ہوئے ہیں لڑکے اور لڑکی کے اب لڑکی کے ہاتھ یہاں صدر میں تو یہ سب تماشے آپ کرتے رہتے ہیں ہم تو کبھی کبھی یہاں تشریف لاتے ہیں آپ تو ڈپو میں بیٹھے ہوئے ہیں یہاں ڈپو میں ہاتھ یوں ملے ہیں کہ جی یہ وہ اس لڑکی کا ہاتھ ہے جو یہاں آنی ہے اخبار اللہ اس دن میں نے مولانا کوثر نیازی مولانا کوثر نیازی کی لڑکی کی شادی لڑکے کی شادی ضیاء الحق صاحب کے گرد بیٹھے ہوئے ہیں اور لڑکیوں کی تصویریں مولانا کوثر نیازی جو چوک فوارہ میں سیرت النبی میں وہ بھی یہاں تقریر کر چکے مولانا کوثر نیازی
وہ مولانا جس کا کچھ ضمیر نہ ہو اور جس کا کچھ ایمان نہ ہو. آج پشاور میں کوثر نیازی کی ساتھی بھی ہیں. کیا کوثر نیازی کو بھٹو نے بنایا تھا؟ ایک رسالے کا ایڈیٹر تھا, اس نے اٹھا کر سارے ملک مذہبی امور کا منسٹر بنا دیا ہے, ٹھیک ہے یا نہیں؟ اور مرنے کے بعد ضیاءالحق جو بھٹو کا مارنے والا ہے تو کوثر نیازی بھاگ کر اس کے گود میں بیٹھ گیا. اور بدبخت قوم, کوثر نیازی جو ان سے وفا نہ کر سکے جنہوں نے کوثر نیازی بنایا تھا ان کو, وہ تم سے کیا وفا کرے؟ کیا کہتے ہیں؟ اسی نے بے وفائی کی جسے جانے وفا سمجھے, اسی نے. یہ تمہاری سنیماؤں کی غزلیں ہیں, تمہاری سنیماؤں کی. صدر نے بھی سنما ہے, اللہ کامیاب. محرم جب آتا ہے تو شیعہ پیٹنا شروع کر دیتے ہیں, سنیما بند کرو بھائی, محرم ہے, سنیما بند کرو محرم. تو میں نے کہا ان دس دنوں میں سنیما گناہ ہے, دس دنوں میں, باقی سارا سال یہ جائز. امام حسین صرف دس دنوں کے لیے یاد کرنے کا قابل ہے, باقی سارا سال اس کو آپ بھولا ہے. دالا بل گندے شریعت محاذ والے نے کہا شریعت بل پیش ہو رہا ہے, سننا بند کرو. لوگ بھی کہتے ہیں کہ کچھ گڑبڑ ہے, ارے کچھ گڑبڑ ہے, کوئی گڑبڑ کچھ نہیں. کہتا شریعت بل پیش ہو رہا ہے. میں نے کہا شریعت بل پیش نہیں ہو رہا, یہ وہ وقفے کی کیک پیسٹری پیش ہو رہے ہیں اسمبلی ہال میں, جو وقفہ ہوتا ہے ان ممبروں کا, تو اسمبلی ہال میں کیک پیسٹری کے لیے وقفہ ہو رہا ہے. شریعت بل پیش کرنا, دیکھیں میری گر کی بات بتاؤں, شریعت بل سوچا سمجھا اسکیم ہے. اسمبلی منظور جب کر لے تو بحث کے لیے منظور کرے گا, نافذ کرنے کے لیے نہیں. تو خبر پڑے گی کہ خوف درد ہے؟ باس کے لیے منظور کرے گا, نافذ کے لیے نہیں. پانچ مولوی ہیں اور 245 غیر مولوی. شریعت بل کا پہلا شک, بھائی چور کا ہاتھ کاٹا جائے یا نہیں؟ پانچ مولوی کہیں گے جی کاٹا جائے, 245 آوازیں آ جائیں گی کہ نہیں جی یہ ظلم ہے. تو دو تہائی اکثریت جس چیز میں آپ کو نہ ملے آپ کا شک نامزدور, ٹھیک ہے جی. دوسرا شک پیش ہوگا زناکار, سنسار ہو جائے, مولوی صاحبان اٹھیں گے کہ جی ہاں 245 آوازیں کہ نہیں جی, اے ظلم ہے. ایک ایک شک پہ ایک ایک سال باس ہوگی, اور غیر معینہ مدت کے لیے اسمبلی بھی بیچ بیچ میں ملتوی کی جائے گی. تو 50 شک ہیں شریعت بل کے, تو ضیاءالحق صاحب 50 سال اور بیٹھے رہے. ابھی بات سمجھ میں آئی شریعت بل کی بات؟ بھائی شریعت بل پیش کرنے کی بات چھوڑو, مخوب میں شناسم پیرانے پار سارا, میں تمہیں جانتا ہوں. وہ دن پبی میں مجھ سے کسی نے پوچھا کہ جی ممبران تو سمرا پیسے ملا وہ دال 1 کروڑ وہ دا سد پارا مال سارا کنولا ویڑولا فصل نولا دےلا وہ منگلا کو چاہ نہ مرا نکڑا مال نو ملا نہ سزیاتی سی نو دری کی کن ملا نہ بس سزیاتی کے
हमारे मस्जिदों में जो मुल्ला है, एक मुल्ला के पास वो ममन देखा आया, कहते हैं मुला साहब वो गए, अब वजीफों की वो पच्छी जो है वो भरी हुई पड़ी कि जी वो गए मां। तो मुला कहते कि भाई भूखा हूं, ये मुला से वो गया मां, खुदा वो कुरान तो बुरा पचे पोता के रवा उसको वापस मंडा कर मलंग मर के मदे हुई मुला और पसे मंडे हुई सीधे जुमाते बारियो सो डबा उम वाले और पसे भाई मुला न सजियाती शी नो ताला दर की कर। अब इन मेम्बरों को जो 50-50 लाख मिले हैं वो कहां आ गए? लड़के और लड़की की शादी मिंबरी और वजारत से पहले भी आपने कभी इंटरकान में की है या अभी की है? जब अभी की है तो ये पैसे तुमने कहां से लाए? वक्त आने से खुदा की कसम कहते हमको तो मुयसर नहीं मिट्टी का दिया भी और घर पीर का बिजली और चिरागों से है रोशन। हमारा तो एक घर है जो हम बीच में रहते हैं, एक घर, उस पर भी एक्साइज एंड टैक्सेशन वाले कभी 1200 रुपए टैक्स लगा दे। उस दिन गया हूं अफसर के पीछे, मैंने क्या याद है पकार दा कना तब ब्याज हम आपको तब बिल रोलेगा कहना चाहिए मुर्दारोम दो कपड़े जम। हम पाकिस्तान में ये हक भी नहीं रखते कि हम एक घर में जो अपने पैसों से लिया हुआ है उसमें आप रहे, यह हक भी हमारा नहीं है। हम पाकिस्तान में यह हक नहीं रखते कि हम मुफ्त पानी पिए, मुफ्त पानी 25 रुपए मावार बंबे का बिल, आप पिशावर का जो मेयर बैठा हुआ है, मेयर चीन भेजा था इसको हुकूमत ने, तो चीन में बकियां है नहीं, वो जो थी वहां वे ये लेकर आ गया है। मचान डीर सुखा न दलता दाद दे चीन न रहो वेरा है खुस्सा गंदा दी चुआड़े मेम्बरान काउंसलरान तो दुई दे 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 केमे केमे से कम कम गम बजाए, काउंसलर मुर्दारे का मेम्बर मुर्दारे का मेयर मुर्दारे कैसे। अब पिशावर का जो मेयर है उसने हल्काबंदी शुरू की हुई है, पता है आइंदा भी ख्वाबे देख रहा है कि मैं फिर मेयर कैसे बनूंगा। ऐसी हल्के बंदियां कर रहे हैं कि मैं इन हलकों में मेरे आदमी आ जाएं और आइंदा फिर मुझे वोट दें और मैं फिर मेयर बन जाऊं। ये मुल्क सरमाएदारों की है, लाखों पति और करोड़ पतियों की है। आज गरीबों के बच्चे, उस दिन पुलिस की भर्ती हो रही थी, सिपाहियों की भर्ती हो रही थी, खुदा की कसम एसएसपी के मेज पे मैंने बीएससी वाले का दरखास्त देखा कि मुझे सिपाही भर्ती करें। लानत हो ऐसे मुल्क पे जिस मुल्क में तालीम का ये हशर हो कि बीएससी वाले वो सिपाही भर्ती के पीछे फिर रहे हैं। गरीबों के बच्चे तो एमए और डबल एमए और बीएससी और ला किए हुए दर बदर खाक बसर फिर रहे हैं, और मोतबरों के जो बच्चे हैं वो मैट्रिक फेल आज तेरे मुल्क के वजीर बने हैं। छेवी जुमात वाले तेरे मुल्क के वजीर बने हुए हैं और तेरे मुल्क के सीसीएफ पास जो है उनको क्लर्क ही नहीं मिल रही है। हां हमें गिल्ला ना होता अगर तू हमारे साथ हमारा हमसंग हो। तेरा बच्चा भी बगैर रोजगार का होता तो मेरा बच्चा अगर बेरोजगार होता तो मुझे रोना ना आता, लेकिन तेरे बच्चे तो थर्ड डिवीजन 10वीं पास, वो तो 16 ग्रेड में भर्ती हो जाए और मेरा बीए पास उसको क्लर्क ही ना मिले।
تو صبر والو آنکھیں کھولو، یہ بات آئندہ کے لیے میرے کانوں میں نہ آئے کہ حکومت نے اعلان نہیں کیتا، حکومت نے اعلان نہیں کیتا. یہ وہ حکومت ہے جو تم نے اپنا باپ بنایا ہوا ہے، اور یہ حکومت کے وہ تالی چک اور پٹھو ہیں جنہوں نے ملک کا کیا حشر بنا رکھا ہے. یہ وہ ملک ہے. تو میرے عزیزوں اور میرے بھائیوں، سب کچھ بننا آسان ہے، پیر بننا، بزرگ بننا، ممبر بننا، شمبر بننا، سب کچھ بننا آسان ہے، انسان بننا مشکل ہے. اور انسان کو انسان کہتے اس لیے ہیں کہ اس کے دل میں انسانیت کا درد ہو. جب تک ہمارے دل میں انسانیت کا درد نہ ہو، خدا کی قسم ہم مسلمان بھی نہیں ہیں، ولایت اور بزرگی تو درکنار. وآخر دعوانا ان الحمدللہ. اعز الاسلام والمسلمین، اللهم ایز الاسلام والمسلمین، وذل الكفار والمشرکین. دعا کریں کہ اللہ تعالی روس کو تباہ و برباد کرے، اللہ روس کے ساتھیوں کو تباہ و برباد کریں. ہمارے ملک میں اے اللہ جو بدمنی ہے، بے چینی ہے، اے اللہ اس کو سکون اور اطمینان پہ بدل دے. یا اللہ ہمارے ملک کا قرآن اور حدیث ہمیں بتا دے، ہمارے ملک کا قانون قرآن اور حدیث ہمیں بتا دے. اے اللہ امریکے کو تباہ کر دے. پختون دا اردو دا دوارد. میرے صدر محترم اور حضرات علماء کرام اور میرے عزیز بھائی اور دوستوں، وقت کم ہونے کی وجہ سے میں کچھ تفصیلی باتیں آپ کے سامنے بیان نہ کر سکوں گا، اور دوسری بات یہ ہے کہ مجھے عادت بھی نہیں ہے تقریر اردو میں کرنے کا، کبھی اتفاق ہی نہیں ہوتا ہے. آج کرتا ہوں، آج لاہوریوں کی خاطر کرتا ہوں. کیوں کہ لاہوریوں کا ایمان مجھے 1965 کے جنگ میں معلوم ہوا تھا. لاہوریوں کا ایمان مجھے 1965 کے جنگ میں معلوم ہوا تھا، اور لاہوریوں کا ایمان مجھے مفتی محمود کے ساتھ دینے میں بھی معلوم ہوا. تو میرے عزیزوں، مفتی محمود رحمہ اللہ تعالی و تبارک جب کبھی مجھے کہا کرتے کہ پنڈی آؤ یا لاہور آؤ، تو میں ان کو کہتا تھا کہ میں اٹکو پار لیڈری نہیں کرتا، میں لیڈر بننے کا شوق ہی نہیں کرتا، تو اس لیے میں ادھر جاتا ہی نہیں. ابھی چونکہ ان کے بچے مولانا فضل الرحمان کچھ ساتھیوں کی وجہ سے یتیم ہو چکے، تو اس لیے مجھ جیسے ضعیف اور کمزور کو بھی لاہور آنا پڑا، اور ان لوگوں کے ہاتھوں سے یتیم ہو رہے ہیں جن لوگوں کو مفتی محمود نے بنایا. کیا قومی سملی میں خدا کی قسم ان لوگوں کو کوئی نزدیک نہ جانے دیتا ہے؟ مفتی محمود کی برکت تھی کہ یہ بڑے بڑے پٹھوں والے بھی اسمبلی میں بیٹھ گئے، یہ ان کی برکت تھی. آج دنیا میں جو علماء کا نام لیا جا رہا ہے، خدا کی قسم یہ مفتی محمود کی برکت ہے. میرے عزیزوں، وہ بزرگ کہتے ہیں کہ دل پھکے پپولے جل اٹھے جگر کی آگ سے، اس گھر کو آگ لگ گئی گھر کے چراغ سے. وہ دیوبندیت جو شیخ الہند اور مولانا مدنی نے اور مفتی محمود نے اور مولانا یوسف بنوری نے
بنایا تھا وہ دیوبندیت آج پیسوں کی وجہ سے ضیاء الحق نے کاٹ دیا ہے. میرے عزیزوں ہمیں کیا ہے, ہم تو بالواسطہ دیوبندی ہیں. یہ جو ڈائریکٹ مولانا حسین احمد مدنی کے شاگرد رہ چکے ہیں, آج وہ لوگ امریکہ کے پیسوں پہ پاکستان میں کھیل رہے ہیں. اور ان لوگوں کے ساتھ ایک سٹیج پہ بیٹھ گئے ہو کہ مولانا مودودی نے دیوبند کو ہندوؤں کا مدرسہ کہا. میرے بھائیوں بات سنو, بات سنو بھائی, وقت کم ہے بھائی, خدا کے لیے میں جلدی بس کرنے والا ہوں. چلے مو ہے مٹھو پونا بھائی, آرام سے بیٹھ جاؤ. میرے عزیزوں کل مولانا مودودی صاحب کے پیروکار جماعت اسلامی والے مولانا فضل الرحمان کا فوٹو لیے ہوئے بے نظیر بھٹو کے ساتھ یہ پمفلٹ ملک میں تقسیم کر رہے ہیں, اور یہ سادہ لوگوں کو یہ اشتعال دیتے ہیں کہ فضل الرحمان نے بے نظیر سے ملاقات کی. ٹھیک ہے, پتا ہوگا آپ حضرات کو, میں نے کہا سنو بھائی اگر فضل الرحمان نے ایک گھنٹہ ملاقات بے نظیر سے کی ہے اور وہ سیاسی ملاقات پہ ایک گھنٹے میں اسلام سے نکل چکے ہیں, تو رسحال ریسٹ ہاؤس میں بھٹو صاحب کے زمانے میں میں بھی سہالا میں تھا, اگر امیر المومنین جماعت اسلامی کا میاں طفیل صاحب اور ان کا جنرل سیکرٹری پروفیسر غفور عورت کے ساتھ دو مہینے ایک ٹیبل پہ روٹی کھاتے ہوئے میں نے دیکھا ہے, اور بند کمرے میں میٹنگ کرتے ہوئے میں نے دیکھا ہے, تو دو مہینے والا مسلمان ہے اور یہ کافر بن گیا. سنو بھائی بات سنو, وقت کم ہے بات سنو. اگر لاہوریوں کو یقین نہ ہو, میں سندھی اور بلوچی اور پٹھان اور پنجابی میں جو عالم ہو, جو لیڈر ہو, جو غیر عالم ہو, ان تمام کو سردار کونین کا روحانی اولاد تصور نہ کرے, میں اس کو انسان کا بچہ نہیں کہ. جو لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ پڑھنے والے ہیں یہ سب سردار کونین کی روحانی اولاد ہیں. پنجابی ہمارے بھائی ہیں اور ہم پنجابیوں کے بھائی ہیں, بلکہ من تو شدم تو منشودی, من تو شدم تو منشودی, من تن شدم تو جاشودی, من تو شدم تو منشودی, من تن شدم تو جاشودی, تاکس نہ گوید باد ازی مندی گرم تو دیگری. ہم پنجابی ہیں, تم پٹھان ہو, ہم اس لیڈر کی لیڈری کو نہیں مانتے جو لیڈر پٹھان اور پنجابی میں سوال تک اٹھائے. ہاں یہ مرنی میں مرنی کے قصے میں سے مولانا فضل الرحمان کرتے ہیں, مجھے تو ان لوگوں سے اس دن سے نفرت ہے جب سے بھٹو صاحب ہٹ گئے اور یہ سب بھاگ گئے. پہلے جماعت اسلامی والے بھاگے تھے, اور آپ کو یقین نہ ہو تو لاہور میں نوابزادہ نصر اللہ خان جیسا سر خدا کی قسم سارے پاکستان میں نہیں ہے.
ہے بالکل اتنا قابل ترین انسان جس کو آج تک شاید آپ میں نے لاہور سے رات کو ان کے ہاں ٹیلی فون کرنا تھا تو 17 والوں کو ان کا نمبر معلوم نہیں تو میں نے کہا 17 والوں کو کیا نمبر معلوم ہو ہمارے صدر صاحب کے حکومت میں تو سب لڑکیاں بیٹھی ہوئی ہیں 17 پہ بھی اور 18 پہ بھی سب لڑکیاں ہیں تو کبوتر کے ساتھ کبوتری مل جائے وہاں نمبروں کا کوئی پوچھنے والا ہوتا ہے تو کبوتروں کے ساتھ کبوتریاں بچھائی ہیں صدر صاحب میں نے سنا ہے کہ آپ کے لاہور میں عورتوں نے جلوس نکالا تھا کہ کون کہتا ہے کہ پاکستان میں اسلام آئے گا میں نے صوبہ سرحد میں لاکھوں کی تعداد کے جلسے میں کہا میں نے کہا میں کہتا ہوں مفتی محمود کا ایک ادنا سپاہی خدا کی قسم اور پشاور کی عورتوں لاہور کی عورتوں کراچی کی عورتوں سندھ کی عورتوں بلوچستان کی عورتوں خدا کی قسم اس وقت تک میں تمہیں نہیں چھوڑوں گا جب تک میں تمہیں سفید برقع پہنا کر گھر میں نہیں دکھاؤں گا کیا سنو بھائی مرد سب تباہ ہو گئے دفتروں میں کام کرنے والا آج تیرے ملک میں بی اے بی ٹی ایم اے اور ایف اے یہ بڑے بڑے تعلیم یافتہ کلرکی کے لیے بے روزگار پھر رہے ہیں اور تھرڈ ڈویژن لڑکیوں کو لے جا کر اسٹینجوں میں لڑکوں کے ساتھ بٹھایا ہوا ہے تمہیں شرم نہیں آتی دوسری بات سنو آج تیرا سارا ملک کراچی سندھ صوبہ سرحد بلوچستان آج بموں کے دھماکوں کے لپیٹ میں ہے ہمارے ہاں گھر کے ساتھ ایک بم اس دن پھٹا 14 بچے اس میں تباہ و تکے تکے ہو گئے جن کی لاشوں کی شناخت نہ ہو سکی اور 65 مرد ایسے زخمی ہوئے کہ اسپتال میں ان کی پہچان نہیں ہو سکتی تھی اور ہمارے ملک کے آقا اور ہمارے ملک کے سربراہ لاہور میں گھوڑ اور اونٹوں کے ناچنے کی تماشے کے لیے آئے تھے شرم کرو بے حیا تمہیں شرم نہیں آتی سنو بھائی بات سنو میری بات سنو یا بچوں قوم اور ملک کے بچے بموں کے دھماکوں سے کباب ہو رہے ہیں ہندوستان یہ کابل انتظامیہ روس کی ہوائی بمبارمنٹ جہازیں روزانہ تیرے سرحد پہ 40 اور 50 آدمیوں کو ذبح کرتے ہیں اور تم نے درخواست دیا انڈیا گورنمنٹ کو کہ مجھے ذرا کرکٹ جانے کا شوق کرکٹ ادھر دیکھو جن جن کے گھر میں